28वें दिन की दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा वफ़िर हज़ी फ़ीहे मिनन नवाफ़िल वाकरमनी फ़ीहे बिल अहज़ारिल मसाइल وقرب فيه وسيلتي إليك من بين وسائل يا من لا يشغله إلحاق الملحين بار الہ اس مہینے میں مستحبات میں میرا حصہ زیادہ کر اور اس میں مجھے سوالوں کے پورا کرنے سے مشرف کر دے اور ان وسیلوں سے اور ان وسیلوں میں میرا وسیلہ زیادہ قریب کر دے اے وہ خدا جسے اصرار کرنے والوں کا اصرار دوسروں کی طرف متوجہ ہونے سے مانع نہیں ہوتا۔